कामयाबी अता फरमाए। कुरान करीम की जो आयत मैंने खुतबे मसनूना के बाद आपके सामने पढ़ी है, उस आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने दो अहम चीज़ों का जिक्र किया है। पहली चीज़ ईमान और दूसरी चीज़ अमल सालेह। और फरमाया कि इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलु सालिहाती फलहुम अजरुन गैरु ममनून। जो ईमान लाए और जिन्होंने अमल सालेह किए, नेक अमल किए, उनके लिए ऐसा अज्र, ऐसा इनाम है अल्लाह तबारक व तआला के यहां जो कभी खत्म नहीं होगा। फलहुम अजरुन गैरु ममनून, उनके लिए ऐसा इनाम है जो कभी खत्म नहीं होगा। लेकिन इसके लिए दो चीजें बताई हैं, ईमान और अमल सालेह। और याद रखिएगा, ईमान और अमल सालेह दोनों जरूरी हैं हमारी जिंदगी के लिए। हमारे पास क्या है? ईमान का दावा तो है, लेकिन अमल सालेह नहीं है। और हम अपने गैर मुस्लिमों को देखते हैं, उनके पास अच्छे अमल बहुत हैं, लेकिन उनके पास ईमान नहीं। आप चले जाइए बॉम्बे के टाटा हॉस्पिटल में, और जाते ही होंगे बहुत से लोग इलाज के लिए, कैंसर के। आप देखिए वहां कितने लोग मदद के लिए हाजिर रहते हैं, कितनी संस्थाएं वहां काम करती हैं। कोई ट्रक भर के खाना ला रहा है, मरीजों को दे रहा है। कोई ट्रक भर के फल फ्रूट ला रहा है, मरीजों को दे रहा है। कोई आपसे पूछ रहा है कि आपके पेशेंट पर कितना खर्चा डॉक्टरों ने बताया है, आइए हमारे साथ फला संस्था में चलिए, फ्री में ये चीजें जो आपकी जरूरत है वो फ्री में आपकी जरूरत को पूरा किया जाएगा। कितना अच्छा काम है। गरीब लोगों के इलाज को कराना और उनकी मदद करना कितना बड़ा काम है, और ये गैर मुस्लिम लोग कर रहे हैं। गर्मियों में अभी मई और जून की जब गर्मी शुरू होगी तो स्टेशनों पर आप देखेंगे कि कितने लोग ठंडा पानी लेकर आपके ट्रेन के कोच के पास आ जाएंगे और आपकी बोतलों में ठंडा पानी भरेंगे, आपको पिलाएंगे। कितने प्याऊ आपको जगह जगह खुले मिलेंगे, आइए ठंडा पानी पीजिए, फ्री में पानी पिलाया जाएगा आपको जगह जगह पर। देखिए कितना अच्छा काम है। लेकिन इन कामों की हैसियत क्या है? क्योंकि उनके अंदर ईमान नहीं। आज हमारे अंदर ईमान है, लेकिन अमल सालेह नहीं है। अभी रमजान का महीना आने वाला है, एक आदमी 10-10, 20-20, 50-50 लोगों को रोजा इफ्तार कराएगा और उसकी वीडियो बनाएगा, फोटो वीडियो बना बना के बाकायदा फेसबुक पर डाली जाएगी, व्हाट्सएप ग्रुप पे डाली जाएगी, ये दिखाने के लिए कि देखो हमने कितने लोगों को अपने घर में बिठा के रोजा इफ्तार कराया। खास तौर पर प्लेटों की फोटो ली जाएगी, देखिए हमने रोजादार लोगों को क्या क्या खिलाया। अमल तो है, लेकिन अमल सालेह नहीं है। अभी किसी को हज या उम्रे की परमिशन मिल जाए और चला जाए उम्रा करने, खाने काबा के सामने खड़े होकर सेल्फी लेगा, फोटो खींचेगा और व्हाट्सएप पे डालेगा, फेसबुक पे डालेगा, और घड़ियाल के आंसू बहाते हुए क्या लिखेगा फेसबुक पर मालूम? अल्लाह ने मुझे उम्रे की तौफीक दी है, दुआ कीजिए अल्लाह ताला से अल्लाह मेरे उम्रे को कबूल फरमाए। और मकसद क्या है कि हम सेल्फी लेकर ये दिखाएं लोगों को कि देखो मैं खाने काबा में खड़ा हूं, देखिए एहराम पहने हुए हूं, देखिए कुर्बानी आई, बकरा लिया, बकरे का फोटो खींचा, डाल दिया फेसबुक पर, व्हाट्सएप ग्रुप में। साहब अल्लाह ने मुझे तौफीक दी है, 25,000 का मैंने बकरा खरीदा है, दुआ कीजिए अल्लाह हमारी कुर्बानी को कबूल फरमाए। आज हमारे पास ईमान है लेकिन अमल सालेह नहीं।
इल्ला अल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने अमल साले किए, जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, फलहुम अजरुन गैरु ममनून, उनके लिए ऐसा अजर है जो कभी खत्म नहीं होगा, उनके लिए ऐसा इनाम है जो कभी खत्म नहीं होगा। दोनों जरूरी है। और अक्सर मैं इसकी मिसाल देता हूं मोबाइल और सिम से। आपके पास कीमती से कीमती मोबाइल हो, आपके पास एप्पल का मोबाइल हो, आपके पास आईफोन हो, आपके पास Z6 फोल्ड हो, कीमती से कीमती मोबाइल 1 लाख 1.5 लाख का मोबाइल है आपके पास, खरीद के लाइए आज और लगाइए कान में और बोलिए हेलो हेलो। अरे साहब ये तो आवाज ही नहीं जा रही है, मेरी तो बात ही नहीं हो पाएगी। अरे मैंने तो मोबाइल बात करने के लिए खरीदा था, कीमती मोबाइल, लेकिन बेकार है उस वक्त तक जब तक कि आप उसमें सिम नहीं डालेंगे। बगैर सिम के मोबाइल चल जाएगा? कीमती मोबाइल, लेकिन जब तक उसमें सिम नहीं पड़ी होगी, आप अपने भाई से, आप अपने बाप से, आप दिल्ली, कोलकाता, बॉम्बे, मद्रास, सऊदी, कुवैत, दुबई, कतर, बहरीन नहीं बात कर पाएंगे। और आपके पास अगर सिम है, किसी भी कंपनी की ले लो, और उसमें अच्छा खासा बैलेंस भी डाल दो, 10,000, 20,000, 50,000 का बैलेंस भी पड़ा हुआ है उसमें, और उस सिम को लेकर कान में लगा के कहो हेलो हेलो, वो सिम भी बेकार है, किसी काम की नहीं। आप कहिए साहब मैंने तो इसमें बैलेंस भी बढ़वा लिया है, फिर क्यों नहीं बात हो रही है? नहीं बात होगी। 1 लाख रुपए का बैलेंस डाल दो, सिम बेकार। क्यों? क्योंकि वो मोबाइल में नहीं पड़ी हुई है, बाहर रहेगी, बेकार। जब उस सिम को मोबाइल में डाल दोगे तो वो सिम अपना काम करेगी। तो जिस तरह मोबाइल के लिए सिम जरूरी है और सिम कार्ड के लिए मोबाइल जरूरी है, उसी तरीके से ईमान के बाद अमले स्वाले जरूरी है और अमले स्वाले के लिए ईमान जरूरी है। हमारे पास ईमान है लेकिन अमले स्वाले नहीं, हमारे भाइयों के पास, गैर मुस्लिमों के पास अमल है लेकिन ईमान नहीं। मेरे भाइयों, जो चीजें हमें खसारे से और नुकसान से बचाती हैं उनमें ईमान और अमले स्वाले भी है। वल अस्र, जमाने की कसम, इन्नल इंसान लफी खुस्र, रुए जमीन पर जितने भी लोगों को तुम देख रहे हो सबके सब नुकसान में डूबे हुए हैं, सबके सब नुकसान में हैं, सब खसारे में हैं। लड़का लड़की, बड़ा छोटा, मर्द औरत, बूढ़ा जवान, बच्चा, सब नुकसान में। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई यहूदी क्रिश्चियन, जितनी भी इंसानियत को तुम देख रहे हो सारे के सारे इंसान नुकसान में और टोटे में हैं और घाटे में हैं। जो इंसान नुकसान में और टोटे में हैं और घाटे में हैं, जो लोग नुकसान में नहीं है उनको अल्लाह ने मुस्तस्ना कर दिया, उनको अल्लाह ने अलग कर दिया। इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक्कि व तवासौ बिस सब्र। यहां पर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन इन 4 लोगों में 2 लोग वो बतला रहा है जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किया। ये लोग नुकसान में नहीं है, ये लोग घाटे में नहीं है। इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, जो ईमान लाए और जिन्होंने अमल सालेह किया वो नुकसान में नहीं। तो ईमान भी जरूरी है और अमले स्वाले भी जरूरी है। अब आइए, ईमान क्या है? ईमान के बहुत से दर्जे हैं, ईमान की बहुत सी शाखाएं हैं, ईमान के बहुत से शोबे हैं, और मैं हर एक शोबे पर नहीं चल सकता। सारी ईमान के सारे शोबे आपको 1.5-2 घंटे की तकरीर में नहीं बताए जा सकते। इसलिए मैंने जो हदीस अभी आपके सामने पढ़ी है, उस हदीस के अंदर ईमान के 3 शोबों का, ईमान की 3 ब्रांचेस का, ईमान की 3 शाखाओं का जिक्र हुआ है। उन्हीं 3 शाखाओं का जिक्र आज मैं करूंगा और यह बताऊंगा कि यह ईमान का हिस्सा है। वो क्या है 3 चीजें? वअन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल ईमानु बिज़उन व सबऊन शोबतन, ईमान की 70 से ज्यादा शाखाएं हैं। अल ईमानु बिज़उन व सबऊन शोबतन, ईमान की 70 से ज्यादा ब्रांचेज हैं। 70 का लफ्ज
سے مراد 70 گنتی نہیں ہے، کوانٹٹی مراد نہیں ہے کہ 70 سے زیادہ شاخائیں ہیں، بلکہ یہاں اس سے مراد یہ ہے کہ ایمان کی بہت ساری شاخائیں ہیں، ایمان کی بہت سے شعبے ہیں۔ کبھی کبھی ہم لوگ بھی اپنی مادری زبان میں بولتے ہیں سدھر جاؤ، اور پھر دیکھا کہ نہیں سدھر رہا ہے کوئی آدمی، مان جاؤ اپنی حرکت سے 50 جوتے لگاؤں گا تمہیں۔ تو یہ 50 جوتے لگانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم گن کے 50 جوتے تمہیں لگائیں گے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم سخت سزا دیں گے تمہیں، ہم بہت زیادہ ماریں گے تمہیں، بہت زیادہ پیٹیں گے تمہیں ہم۔ تو یہاں 70 سے زیادہ کی جو گنتی بتائی گئی ہے اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ ہم ایمان کے بہت زیادہ برانچز ہیں، ایمان کی بہت زیادہ شاخائیں ہیں، ان میں 3 شاخاؤں کا ذکر کیا ہے اللہ کے رسول نے۔ پہلی شاخ، پہلی برانچ، پہلا شعبہ اور پہلا درجہ، اور وہ درجہ سب سے افضل ہے، وہ کیا ہے؟ فَأَفْضَلُهَا قَوْلُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، ایمان کا پہلا درجہ، ایمان کی پہلی شاخ، ایمان کا پہلا شعبہ لا الہ الا اللہ کہنا ہے، لا الہ الا اللہ کا کہنا۔ وَأَدْنَاهَا إِمَاطَةُ الْأَذَى عَنِ الطَّرِيقِ، ایمان کا دوسرا شعبہ، ایمان کی سب سے نچلی شاخ، یہ تو سب سے افضل شاخ ہو گئی لا الہ الا اللہ، سب سے کمتر درجہ إِمَاطَةُ الْأَذَى عَنِ الطَّرِيقِ، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا، راستے سے تکلیف دینے والی چیز پڑی ہو اس کو دور کر دینا۔ اور ایمان کا ایک اور درجہ جو بتایا اس حدیث کے اندر وہ ہے وَالْحَيَاءُ شُعْبَةٌ مِّنَ الْإِيمَانِ، حیا، شرم و حیا، یہ ایمان کا تیسرا درجہ، فرمایا یہ بھی ایمان کا ایک شعبہ، ایک شاخ ہے۔ وَالْحَيَاءُ شُعْبَةٌ مِّنَ الْإِيمَانِ، شرم و حیا بھی ایمان کا ایک درجہ ہے۔ اب سنیے، 3 چیزوں ہی کی وضاحت آج ہوگی۔ پہلی چیز فَأَفْضَلُهَا قَوْلُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، سب سے افضل درجہ ایمان کا لا الہ الا اللہ کہنا ہے۔ اب لا الہ الا اللہ کہنے میں کیا لگ رہا ہے؟ لا الہ الا اللہ لو بس سب سے افضل ایمان مل گیا، سب سے افضل اور اعلیٰ درجہ حاصل ہو گیا؟ نہیں، لا الہ الا اللہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ اپنے اندر جو تقاضے رکھتا ہے، آپ سے جو مطالبات ہیں اس کو پورا کرنا، یہ ہے لا الہ الا اللہ کہنے کا مطلب۔ دیکھیے لا الہ الا اللہ اس کا معنی کیا ہوا؟ لا معبود الا اللہ، لا الہ الا اللہ اس کا تقاضا کیا ہے؟ لا مسجود الا اللہ، لا الہ الا اللہ اس کا معنی کیا ہے؟ لا موجود الا اللہ۔ سمجھ رہے ہیں؟ لا الہ الا اللہ یعنی لا معبود الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، یہ مانو۔ لا الہ الا اللہ یعنی لا مسجود الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی سجدہ کسی کے لیے جائز نہیں ہے، اللہ ہی مسجود ہے، اسی کو سجدہ ہوگا، کسی اور کو سجدہ نہیں ہوگا۔ لا الہ الا اللہ کا معنی کیا ہے؟ لا موجود الا اللہ یعنی اپنے علم کے اعتبار سے اللہ ہی موجود ہے، علم کے اعتبار سے، اپنے وجود کے اعتبار سے نہیں۔ بہت سے لوگ عقیدہ رکھتے ہیں اللہ ہر جگہ موجود ہے، یہ عقیدہ ہی غلط ہے، اللہ ہر جگہ نہیں، اللہ کا علم ہر جگہ ہے۔ اللہ سمندر میں نہیں ہے لیکن اللہ کا علم سمندر میں ہے، یعنی اللہ سمندر میں نہیں ہے لیکن اللہ کو معلوم ہے کہ سمندر کے اندر کتنی مچھلیاں ہیں، اللہ کو معلوم ہے کہ اس مچھلی کے پیٹ میں کتنے انڈے ہیں۔ میرے بھائیوں، اسی طریقے سے اللہ نالیوں میں نہیں ہے لیکن نالیوں میں کیا پڑا ہے یہ اللہ کو معلوم ہے، اللہ لیٹرین میں نہیں ہے لیکن اللہ کو معلوم ہے کہ لیٹرین کے اندر کیا ہے۔ تو اللہ ہر جگہ موجود نہیں لیکن اللہ کا علم ہر جگہ موجود ہے، یہ عقیدہ رکھنا۔ میرے بھائیوں، لا الہ الا اللہ یعنی اللہ کے علاوہ کوئی توکل اور بھروسے کے لائق نہیں ہے، اللہ ہی کی ذات ہے کہ جس کے اوپر بھروسہ اور توکل کیا جائے، یہ ہے لا الہ الا اللہ کا معنی اور لا الہ الا اللہ کا مفہوم۔ اس تقاضے کو پورا کرنا یہ اعلیٰ درجے کا ایمان ہے۔ ایک اور چیز یاد رکھیے، لا الہ الا اللہ یہی وہ کلمہ ہے جو اپنے پڑھنے والے کو جنتی بنا دیتا ہے، اور اس جملے کو پڑھے بغیر اگر کوئی آدمی اس دنیا سے رخصت ہو گیا اور مر گیا تو وہ جہنمی ہو جاتا ہے۔ ایک انسان، ایک شخص زندگی بھر کفر و شرک کرتا رہا، 70 سال اور 80 سال کی عمر اس نے کفر اور شرک میں گزار دی، لیکن مرنے سے پہلے اس کو اللہ نے توفیق دے دی اور اس نے کلمہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ، اس کلمے کا اقرار کر لیا اور مر گیا، تو یہ انسان جنت میں چلا گیا۔ سوچئے، یہ 80 سال کا بوڑھا آدمی اگر یہ کلمہ نہیں پڑھتا تو کہاں جاتا؟ شرک اور گناہ
اور کفر کی دلدل میں پھنسا ہوا تھا، اگر یہ کلمہ نہ پڑھتا تو کہاں جاتا؟ 80 سال تک گناہ کرتا رہا، لیکن گناہ شرک کرتا رہا، اور شرک کرنے کے بعد جب توفیق ملی تو مرنے سے ایک دن پہلے یا مرنے والے دن اس نے کہہ دیا اشہد ان لا الہ الا اللہ، اللہ میں بہت گناہ گار تھا، ہمیں معاف کر دے، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں. اس نے اقرار کیا اور اس کے بعد میں وہ مر گیا، جنت کا مستحق ہو گیا. کیوں؟ ان الاسلام یہدم ما کان قبلہ، اسلام لانے کے بعد اس نے اب تک جتنے بھی گناہ کیے سارے کے سارے گناہ معاف ہو گئے. اسلام لانے کے بعد اس نے جتنے بھی گناہ کیے سارے کے سارے گناہ مٹا دیے گئے. تو وہ آدمی جس نے کلمہ پڑھا اس کے سارے گناہ مٹ گئے، اب یہ آدمی جنت کا مستحق ہو گیا. اگر کلمہ نہ پڑھتا تو جہنم میں جاتا، کلمہ پڑھ لیا تو کہاں گیا؟ جنت کے اندر چلا گیا. اور ایسے ایک دو نہیں، کئی واقعات ہیں حدیث کی کتابوں میں لکھے ہیں کہ جنہوں نے کلمہ پڑھ لیا اور کلمہ پڑھنے کے بعد ایک وقت کی بھی نماز نہیں پڑھی، ایک دن کا بھی روزہ نہیں رکھا، ایک بھی حج نہیں کیا، کوئی بھی اچھا کام نہیں کیا، اور وہ آدمی جنت کے اندر چلا گیا، یعنی اسی دن مر گیا. کلمہ پڑھتے ہی اس کا انتقال ہو گیا. انتقال کلمہ پڑھنے کے بعد نماز کا وقت ہی نہیں آیا کہ وہ نماز پڑھ لیتا، رمضان کا مہینہ بھی نہیں آیا کہ وہ روزہ رکھ لیتا، حج کا سیزن بھی نہیں آیا کہ وہ حج کر لیتا. زندگی بھر گناہ کرتا رہا، کلمہ پڑھا، میرے بھائی اور اسلام کا مستحق ہو گیا، اس لیے کہ اس کو نماز کا موقع ہی نہیں ملا، روزہ رکھنے کا ٹائم ہی نہیں ملا. آئیے میں آپ کو ایک واقعے کی طرف لے کے چلنا چاہتا ہوں. صحیح بخاری کے اندر وہ واقعہ درج ہے جب اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کا محاصرہ کر لیا. خیبر ایک قلعہ تھا، اس قلعے کے اندر یہودی رہا کرتے تھے. جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کا محاصرہ کر لیا اور چاروں طرف سے آپ اور آپ کے صحابہ نے خیبر کو گھیر لیا، اس وقت خیبر کا ایک یہودی جو بکریوں کا چرانے والا تھا، وہ کسی جنگل میں بکریوں کو چرانے کے لیے گیا ہوا تھا جس کا نام اسود تھا. اس کا نام اسود تھا. وہ بکریوں کو چرانے کے لیے گیا ہوا تھا. جب وہ بکریاں لے کر آیا تو اس نے کیا دیکھا؟ اس نے دیکھا کہ چاروں طرف سے خیبر کو گھیر لیا گیا ہے. محمد اور اس کے ساتھیوں نے خیبر کو، اس قلعے کو چاروں طرف سے گھیر لیا ہے. تو صحابہ سے پوچھنے لگا کہ تمہارے نبی کہاں ہیں؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ یہودی اسود پوچھ رہا ہے. صحابہ نے کہا کہ وہ خیمہ لگا ہوا ہے، پردہ دیکھ رہے ہو نا، اس پردے کو ہٹانا تمہیں محمد رسول اللہ دکھ جائیں گے. اس کے ذہن میں یہ تصور تھا کہ محمد رسول اللہ جن کے صحابہ بہت عزت کرتے ہیں، کئی باڈی گارڈ ہوں گے محمد رسول اللہ کے پاس، ایک اعلی قالین بچھی ہوگی، بڑی عزت کے ساتھ بیٹھے ہوں گے، چاروں طرف ان کے باڈی گارڈ ہوں گے. اسود یہی تصور کرتا تھا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت یہی ہوگی. جب وہ خیمے کی طرف آگے بڑھتا ہے، جب وہ آگے کی طرف جاتا ہے اور پردہ ہٹاتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچی زمین پر ایک چٹائی بچھا کر اسی کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. کچی زمین پر، جیسے یہی آپ لوگوں کی جو کچی زمین ہے، ایسی کچے فرش پر کچی زمین کے اوپر کھجور کے پتوں کی چٹائی بچھا کر اسی کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. وہ لوٹ کر صحابہ کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ تم نے کس آدمی کے پاس مجھے بھیجا ہے؟ مجھے کسی معمولی آدمی سے نہیں، مجھے تمہارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنا ہے. فرمایا بھائی اس خیمے میں محمد رسول اللہ ہی ہیں، جاؤ ملو. اسود اب خیمے کا پردہ ہٹاتا ہے اور محمد رسول اللہ سے عرض کرتا ہے کہ میں اسود ہوں، اسی قلعے کا رہنے والا ہوں جس قلعے کو آپ اور آپ کے صحابہ نے چاروں طرف سے گھیر لیا ہے. آپ سے کچھ بات کرنے کے لیے میں آیا ہوں. آپ نے ان کو اندر آنے کی اجازت دی. آؤ. جب اندر گئے، اسود جب اندر گیا تو اللہ کے نبی نے اس کو کہا بیٹھ جاؤ چٹائی پر. جب وہ بیٹھ گیا تو آپ نے کہا بتاؤ اسود کیسے آنا ہوا تمہارا؟ کہا کہ میں کیا حقیقت میں محمد رسول اللہ سے مل رہا ہوں؟ فرمایا جی میں ہی محمد ہوں، عبداللہ کا بیٹا ہوں اور اللہ کا رسول ہوں، لہذا میں ہی محمد ابن عبداللہ ہوں اور میں محمد رسول اللہ بھی ہوں. کہا کہ آپ کی دعوت کیا ہے؟
किस चीज का पैगाम देते हैं आप? आपकी तालीम क्या है? आपका मिशन क्या है? आपकी दावत क्या है? आपने फरमाया बहुत छोटी सी, और वो दावत है कुल ला इलाहा इल्लल्लाह। वो दावत ये है कि तुम अपनी जबान से कह दो अल्लाह के अलावा हमारा कोई माबूद नहीं, तुम कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह। बस यही हमारी दावत है, ला इलाहा इल्लल्लाह की तरफ लोगों को बुलाना। वो असवद था, यहूदी था, गरचे काफिर था, लेकिन जानता था कि अगर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहलवा रहे हैं तो ये कोई मामूली बात नहीं है। ला इलाहा इल्लल्लाह कहने के बाद हमें क्या क्या छोड़ना पड़ेगा वो जानता था। आज हम मुसलमान हैं, नहीं जानते। हम ला खाए मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह, इस दावत पर अगर मैंने अमल कर लिया तो क्या मिलेगा? आपने फरमाया सारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे, और इस कलमे को पढ़ने के बाद, इसके तकाजों को पूरा करने के बाद अल्लाह जन्नत में दाखिल कर देगा। उसने फिर पूछा अगर मैं ये कलमा ना पढ़ूं, अगर मैं ला इलाहा इल्लल्लाह ना मानूं तो क्या होगा? फरमाया कि फिर अल्लाह जहन्नम में दाखिल करेगा और मुशरिक की कोई बख्शिश और मगफिरत नहीं। अच्छा, उसने थोड़ी देर वहीं बैठकर गौर किया और फिर कहने लगा हाथ दिया दगा, अल्लाह के नबी अपना हाथ बढ़ाइए, मैं इस कलमे का इकरार करता हूं। आपने अपना हाथ बढ़ाया और उस असवद ने कलमा पढ़ लिया, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। उसने ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लिया, कलमा पढ़ लिया। अब कलमा पढ़ने के बाद कहता है अरे अल्लाह के नबी अब काम क्या है मेरा? अभी तक तो मैं यहूदियों की बकरियां चराता हूं, अब काम बताओ मेरा। इस्लाम ले आया, अब मुझे यहूदियों की बकरियां नहीं चराना, अब मुझे यह काम नहीं करना, अब तो मैं मुसलमान हो गया हूं, अब मुझे यह बताइए कि मैं क्या करूं? आपने फरमाया असवद इस वक्त नमाज का टाइम नहीं है कि मैं तुमसे कहूं कि नमाज पढ़ो, रमजान का महीना नहीं कि मैं तुमसे कहूं रोजा रखो, हज का महीना नहीं कि मैं तुमसे कहूं हज करने जाओ, इस वक्त कुछ नहीं है। हां, फला बस्ती में जाओ, लोग जिहाद कर रहे हैं, हमारे सहाबा काफिरों से लड़ रहे हैं, हमने उनको भेजा है, तुम भी जाओ और जिहाद में शामिल हो जाओ। उसने तलवार ली, कहा ठीक है मैं जाता हूं। आए अल्लाह के नबी अगर मैं मैदान जिहाद में गया, अगर मैं जिंदा वापस आ गया तो? फरमाया गाजी कहलाओगे। कहा अल्लाह के नबी अगर मैदान जिहाद में गया और मार डाला गया, कत्ल कर दिया गया तो? आपने फरमाया लकल जन्नह, फिर तेरे लिए जन्नत है। कहा ठीक है मैं जा रहा हूं, इन बकरियों का क्या करूं? आपने फरमाया ये बकरियां तुम चराते हो? बोले जी। किसकी है? यहूदियों की हैं। फरमाया यहूदियों की बकरियां हैं, और इन बकरी और किले का तो आपने मुहासरा कर लिया, घेर लिया है। अल्लाह के नबी कहते हैं अगर इन बकरियों को उनके मालिकों के हवाले तुमने नहीं किया तो फिर जिहाद भी तुम्हारा बेकार है। इतना बड़ा काम जिहाद का, लेकिन बेकार अगर लोगों की अमानतें तुमने वापस नहीं की। अमानत में खयानत करके अगर जिहाद लड़ोगे तो जिहाद का सवाब नहीं मिलेगा, सारी इबादत अमल बेकार हो जाएगा तुम्हारा। इन बकरियों को उनके मालिकों के हवाले कर दो। फरमाया अल्लाह के नबी थोड़ी देर के लिए खैबर का दरवाजा खोल दीजिए। अच्छा फिर? कहा इन बकरियों को हम खैबर के दरवाजे के अंदर दाखिल कर देते हैं और वहां से ये बकरियां अपने अपने घरों में चली जाएंगी। हम जब भी बकरियां चरा के आते हैं हम खैबर के दरवाजे तक बकरियों को लाते हैं और बकरियां वहां से अपने अपने घर खुद ही चली जाती हैं। आपने फरमाया अच्छा। तो आपने सहाबी से कहा जाओ और इनकी बकरियों को खैबर के दरवाजे तक छोड़ दो, असवद को भी साथ ले जाओ। असवद साथ गया, असवद साथ में गया और बकरियों को दरवाजे तक छोड़ दिया। बकरियां वहां से अपने अपने मालिकों के घर चली गईं और असवद तलवार उठाकर मैदान जंग में चला गया, जिहाद किया, थोड़ी देर लड़ा, एक दो काफिरों को मारा भी, कत्ल भी किया और बिलाखिर मैदान जंग में कत्ल कर दिया गया। असवद की गर्दन पर भी तलवार चल गई, असवद भी शहीद हो गए। सहाबा किराम जो वहां लड़ रहे थे उनको मालूम ही नहीं ये कौन है। आया, लड़ा, कत्ल हो गया, हमारी तरफ से लड़ रहा था, काफिरों को मार रहा था, लेकिन हम तो जानते नहीं कि ये कौन आदमी है। अल्लाह के नबी को बुलाया गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असवद की जब शक्ल देखी तो सहाबा से कहा चौंको नहीं, ये वो शख्स है जो आज ही ईमान लाया, ये वो शख्स है जिसने आज ही कलमा पढ़ा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। आए मेरे साथियों, ये पहला वो शख्स है जिसने एक भी वक्त की नमाज नहीं पढ़ी,
یہ پہلا وہ آدمی ہے جس نے ایک بھی روزہ نہیں رکھا, یہ پہلا وہ شخص ہے جس نے ایک بھی حج نہیں کیا, جس نے اسلام قبول کرنے کے بعد ڈائریکٹ میدان جہاد میں کود گیا اور شہید کر دیا گیا. یہ پہلا وہ شخص ہے جو آج اسلام لایا اور کلمہ پڑھنے کے بعد شہید ہو گیا. یہ پہلا وہ شخص ہے جس کو اللہ نے بغیر نماز پڑھے اور بغیر روزہ رکھے اس کو جنت میں داخل کر دیا. بتانے کا مقصد پورے واقعے کو سامنے رکھنے کے بعد کیا ہے جانتے ہیں؟ صرف اتنا کہ کلمہ پڑھ لیا جنت میں چلا. یہی وہ کلمہ ہے جو انسان کو جنتی بنا دیتا ہے, لیکن کب؟ جب اس کلمے کے تقاضے کو پورا کیا جائے. ہم نے کلمے کی حقیقت کو سمجھا نہیں ہے. بخاری کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر ساری کائنات کو, ساری دنیا کو ترازو کے ایک پلڑے پہ رکھ دیا جائے, دنیا کتنی بڑی ہے, کتنے پیڑ, کتنے پودے, کتنے کھیت, کتنے جنگلات, کتنے پہاڑ, کتنے بھاری بھاری پتھر, ان ساری چیزوں کو ترازو کے پلڑے پہ رکھ دیا جائے اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں لا الہ الا اللہ کو ترازو کے دوسرے پلڑے پہ رکھ دیا جائے اور اس کے بعد میں ترازو اٹھائی جائے, لا الہ الا اللہ کا پلڑا بھاری ہوگا, لا الہ الا اللہ کا پلڑا جھک جائے گا, لا الہ الا اللہ پوری دنیا سے بھاری ہوگا, لا الہ الا اللہ کا پلڑا جھک جائے گا اور پوری دنیا کا, کائنات کا پلڑا اٹھ جائے گا. آپ اندازہ لگا رہے ہیں لا الہ الا اللہ کی حیثیت, لیکن اس کے تقاضوں کو پورا کریں گے تب. ایک وقت کی نماز نہیں پڑھی, ایک روزہ نہیں رکھا, آج اسلام لایا, کلمہ پڑھا, جہاد میں گیا, شہید ہو گیا اور چل گیا. کہاں ہیں ہم؟ آئیے ایک اور چیز بتائیں. یہ بھی بخاری کے اندر ایک چھوٹا بچہ نہیں, 12 سال عمر, اور عرب کے 12 سال کے بچے ہمارے یہاں کے 12 سال کے بچوں کے برابر نہیں تھے, نہیں ہے. عرب کے اندر آپ کو یاد ہوگا کہ 6 سال کی عمر میں حضرت عائشہ کی شادی ہوئی اور 9 سال کی عمر میں ان کی رخصتی ہو گئی, یعنی 9 سال کی عمر میں وہ بالغ ہو گئی تھی. اب آپ اندازہ لگائیے کہ 12 سال کا لڑکا یہودی کا, وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درس میں آتا, بیٹھتا, سنتا اور نبی کی خدمت بھی کرتا تھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیوا بھی کر دیا کرتا تھا. اس کو محمد رسول اللہ کی باتیں بہت زیادہ پسند آتی, نبی کی باتوں کو غور سے سنتا اور اپنے گھر جا کر اپنے باپ سے کہتا اے ابو جان میرا دل محمد رسول اللہ کی باتوں پہ بہت لگتا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ میں دین اسلام کو قبول کر لوں. اس کا باپ اس کو ترچھی نظروں سے دیکھتا, گھور کر کیا کہا, بیٹا سنو, تو محمد کو نہیں جانتے وہ کتنا بڑا جادوگر ہے, تم اس کی باتیں سنتے ہو, نہیں نہیں تمہیں محمد کے اوپر اور محمد کی باتوں پر ایمان لانے کی ضرورت نہیں. باپ منع کر دیتا, بیٹا مان جاتا, لیکن بار بار وہ نبی کی محفل میں جاتا اور نبی کی خدمت بھی کرتا. اس کا دل نبی کی طرف مائل. ایک دن بیمار ہو گیا, پھر بیماری نے طول پکڑ لیا اور بیماری اتنی بڑھ گئی کہ اب اس بچے کے بچنے کی کوئی امید نہیں رہی. آخری وقت ہے, ادھر محمد رسول اللہ کو پتا چلا کہ یہودی بچہ بیمار ہو گیا, ادھر اللہ کے نبی کو پتا چلا کہ یہودی بچہ بیمار ہے, تو آپ اس کی عیادت کے لیے گئے اور 1-2 صحابہ کو اپنے ساتھ لے لیے. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کی عیادت کے لیے گھر گئے, دروازے کو دستک دی, اس بچے کے باپ نے دروازہ کھولا, اس نے دیکھا محمد رسول اللہ سامنے, تو آنے کی اندر اجازت دے دی. اللہ کے نبی اندر جاتے ہیں اور اس بچے کے سر کے پاس بیٹھ جاتے ہیں اور وہ بچہ آخری سانسیں لے رہا تھا. اس کی کنڈیشن بہت خطرناک, بہت خراب تھی, ایسے سانسیں لے رہا تھا, آخری وقت تھا, اب مرا کہ تب مرا, یہ اس کی کنڈیشن تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کو اس کنڈیشن میں دیکھا, نبی اکرم نے آخری حالات میں اس بچے کو دیکھا تو اس بچے کے سر پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے فرمایا قل یا غلام لا الہ الا اللہ, اے بچے لا الہ الا اللہ کہہ دو. اس بچے نے پھر اپنے باپ کی طرف دیکھا, یوں نظر, گویا کہ وہ اپنے باپ سے اجازت مانگ رہا ہو. اس کے باپ نے اپنے بچے کی آنکھوں کو دیکھا تو سمجھ گیا کہ میرا بیٹا مجھ سے پرمیشن مانگ رہا ہے, آخری وقت ہے اس کا, حالت اس کی خراب ہے, آخری وقت میں اپنے بچے کا دل کیسے توڑ دوں. اس یہودی باپ کو رحم آ گیا,
اور اس نے اپنے بچے سے کہا یا بنیا اطیع ابل قاسم، اے میرے بیٹے تم ابو القاسم کی یعنی محمد الرسول اللہ کی بات مان لو، تمہارا دل پہلے سے بھی تو رسول اللہ کی طرف لگا ہوا تھا، تم بار بار نبی کی بات کو پر ایمان لانے کے لیے تیار تھے، میرے غصے کی وجہ سے نہیں لاتے تھے، اب میری اجازت ہے، میری پرمیشن ہے کہ تم بات مان لو۔ اس چھوٹے سے 12 سال کے بچے کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی، اپنے باپ کی طرف سے ملنے والی پرمیشن پر اس کی مسکراہٹ آ گئی، اور اس نے فوراً کلمہ پڑھ لیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، اور اس نے اللہ کے نبی کے ہاتھ کو پکڑ لیا، ابھی پکڑے تھا، مسکرا رہا تھا، اور یہ سب جملہ اس کی زبان سے نکلا ہی تھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، اور یہ کلمہ پڑھتے ہوئے مسکراتے ہوئے اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں اور آسمان سے ٹک گئیں، یعنی اس کی روح نکل گئی، بچے کا انتقال ہو گیا، سانس دیکھی گئی، دل کی دھڑکنیں دیکھی گئی، سب رک گئی، گواہی دے دی گئی کہ بچہ بھی اس دنیا میں نہیں رہا۔ جب یقین ہو گیا کہ یہ بچہ مر گیا، تب اللہ کے نبی اس کے بستر سے اٹھتے ہیں اور کھڑے ہو کر کہتے ہیں الحمدللہ الذی انقذہ عن النار، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے اس بچے کو آخری وقت میں جہنم کی آگ سے بچا لیا، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے اس بچے کو آخری وقت میں جہنم میں جلنے سے بچا لیا۔ لا الہ الا اللہ، ایک وقت کی نماز نہیں پڑھی، ایک بھی روزہ نہیں رکھا، اور سن رہے ہو ہرن پور والوں، تصور کریے آج لا الہ الا اللہ کو ہم نے مذاق بنا کے رکھ لیا ہے، کوئی آدمی سنسان جگہ پر بیٹھ کر اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کا وظیفہ رٹ رہا ہے، اور اپنی قوم کے محلے والوں اور گاؤں والوں کی روٹیوں کے ٹکڑوں پہ پل رہا ہے، مذاق بنا کے رکھ لیا لا الہ الا اللہ کا۔ یہ لا الہ الا اللہ کلمہ پڑھا، اس بچے کی روح نکل گئی، اور اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں الحمدللہ الذی انقذہ عن النار، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے اس بچے کو جہنم کی آگ میں جلنے سے بچا لیا۔ 12 سال تک جو کرتا تھا، آج کلمہ پڑھا اور پڑھتے ہی اس کا انتقال، اور اللہ کے نبی گواہی دے رہے کہ اللہ نے اس کو جہنم کی آگ سے بچا لیا۔ ہم نے لا الہ الا اللہ کی حیثیت کو سمجھا۔ ہاں، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے ایک بھی وقت کی نماز نہیں پڑھی، ایک بھی روزہ نہیں رکھا، ایک بھی حج نہیں کیا، اور جنت کے مستحق صرف لا الہ الا اللہ پڑھنے پر۔ اب آؤ ایک واقعہ میں آپ کو وہ بھی سنا دوں، پوری زندگی نبی کی خدمت کی، پوری زندگی نبی کا ساتھ دیا، پوری زندگی نبی کو بچا کر رکھا دشمنوں سے، لیکن آخری وقت بھی اس کی زبان سے کلمہ جب نہیں نکلا، اور بغیر کلمہ پڑے ہوئے وہ شخص جب مر گیا تو جہنم میں چلا گیا۔ اور اس نے خدمت کس کی نبی کی۔ آپ کو یاد ہے نا، اور نہ معلوم ہو تو سنیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو باپ نہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی ماں کے پیٹ سے باہر آئے تو باپ کو نہیں دیکھا، 6 سال کے ہوئے ان کی ماں ان کو اپنے میکے لے کر گئی، یعنی ننیال مدینے، اور جب مدینے سے لوٹ کر واپس آ رہی تھی، جس کا پرانا نام یثرب تھا، اے بچوں بیٹھ جاؤ یا جاؤ یہاں سے، جب وہاں سے لوٹ کے واپس آ رہی تھی اور محمد رسول اللہ محمد ابن عبداللہ کی عمر 6 سال کی تھی، تو اس وقت ان کی ماں اپنے شوہر کی قبر دیکھنے کے لیے گئیں، تو اپنے بچے کو بھی یعنی محمد کو بھی ساتھ لے گئیں کہ چلو بیٹے کو اس کے باپ کی قبر دکھا دیں۔ مقام ابوا میں پہنچی، اپنے شوہر کی قبر کو دیکھا تو ان کو شوہر کی جدائی برداشت نہیں ہوئی، اور شوہر کی یادوں میں تڑپنے لگی، اور اتنا تڑپی، اتنا آنسو بہے کہ زمین پر گر گئی، اور گرتے ہی محمد رسول اللہ کی ماں کا انتقال ہو گیا۔ پیدا ہوئے محمد رسول اللہ تو باپ کو نہیں دیکھا، اور 6 سال کی عمر میں باپ کی قبر کے سامنے ماں کو بھی الوداع کہہ دیا۔ 6 سال کی عمر میں نبی اکرم کی ماں آمینہ بھی چھوڑ کے چلی گئی، دادا عبد المطلب نے پالا، لیکن جب اللہ کے نبی کی عمر 8 سال کی ہوئی تو عبد المطلب کا بھی انتقال ہو گیا۔ 8 سال سے لے کر برابر اور مستقل حضرت خدیجہ کی شادی ہونے تک
25 साल की उम्र तक अबू तालिब मोहम्मद रसूलुल्लाह की परवरिश करते रहे, उनको खिलाते रहे, उनको पिलाते रहे और बड़ा करते रहे। 40 साल के बाद जब आपको नबूवत मिली और जब तौहीद की दावत दी तो परेशानियां आने लगी। अबू तालिब आपको बचाते रहे, दावत देते देते जब काफी अरसा गुजर गया, मुखालिफतें भी बहुत ज्यादा बढ़ गई, तो एक दिन ये काफिर जब आए तो कहने लगे, अबू तालिब अब पानी बहुत आगे चढ़ गया है, तुम्हारा भतीजा रुकने का नाम भी नहीं लेता, हमारे माबूदों को बुरा भला कहता है, हमारे माबूदों को गालियां देता है और हमारे माबूदों को कहता है कि ये लंगड़े लूले अंधे बहरे ये क्या सुनेंगे तुम्हारी। आए अबू तालिब अब पानी हद से आगे चढ़ चुका है, अब तुम अपने भतीजे को समझा नहीं पाए हो, मैं तुम्हारे पास एक मशवरा लेकर आया हूं। कहा क्या? क्या है मशवरा? कहा तुम्हें बच्चा ही पालना है तो मेरा बेटा ले लो, पालो लो, खिलाओ पिलाओ, लेकिन तुम अपने भतीजे को मेरे हवाले करो। अब हमारा समाज, हमारी सोसाइटी उसको जो सजा देना चाहेगी देगी, क्योंकि मोहम्मद ने अब मामला बहुत ऊपर कर दिया है, पानी अब ऊपर चढ़ गया है, अब ये समझाने बुझाने की जरूरत नहीं है, अब लाओ और मोहम्मद को हमारे हवाले करो। अबू तालिब ने कहा, वाह इतना अच्छा फैसला, तुम्हारे बच्चे को, तुम्हारे बेटे को मैं खिलाऊं पिलाऊं और खिला पिलाकर साड़ करूं और मेरे भतीजे को ले जाओ तुम ताकि उसकी तिक्का बोटी करो, उसको मारो और कत्ल करो, ये तुम्हारा इंसाफ? यानी तुम्हारे बेटे को मैं अपने घर में रखकर पाल पोस कर बड़ा करूं और मेरे भतीजे को तुम टुकड़े टुकड़े करो, ये जजमेंट लेकर, ये फैसला लेकर, ये इंसाफ की बात करने के लिए तुम आए हो हमारे पास? कहा तो आपका भतीजा नहीं मानता, समझा लो, वरना अब जहां मिलेगा उसको कत्ल कर दिया जाएगा। ये धमकी देकर चले गए। यहां गए, यहां अबू तालिब को बुरा लगा कि अगर मोहम्मद को मेरी जिंदगी में कुछ हो गया तो मैं कैसे बर्दाश्त करूंगा। आपने बुलाया, भतीजे इधर आओ। जब मोहम्मद रसूलुल्लाह आए, आपने कहा, भतीजे अपने चचा के कमजोर कांधों पर इतना बोझ न डालो। आए मोहम्मद, अपने चचा के नातवा कांधों पर, कमजोर कांधों पर इतना बोझ न डालो कि मैं बर्दाश्त न कर सकूं। आज काफिर हद से आगे चढ़ गए और तुम्हें मारने की धमकी दे गए। मेरे भतीजे मेरा मशवरा मानो, इन काफिरों को उनके हाल पर छोड़ दो, करने दो जो कर रहे हैं, तुम अपना काम करो, छोड़ दो उनको उनके हाल पर, मत बुरा भला कहो। अल्लाह के नबी समझ गए कि मेरे चचा मेरी मदद नहीं करना चाहते हैं, धमकी मिली हुई है, तो कहा कि अरे चचा जान, आप अगर मेरी मदद नहीं करना चाहते तो मत करिए, आज से आप अपना हाथ मेरे सर से हटा लीजिए, कोई बात नहीं, लेकिन मैं उस दावत से नहीं रुक सकता जो अल्लाह ने मुझे देकर भेजा है। ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत मैं दूंगा। आए चचा, अगर ये काफिरी ने मक्का सूरज लाए और दाहिने हाथ पे लाकर रख दें और चांद ले आए और बाएं हाथ पे लाकर रख दें, ये इनके लिए आसान हो सकता है। अरे सूरज को उखाड़ना आसान काम है क्या? 9.5 करोड़ 9 करोड़ 30 लाख मील की बुलंदी पर है ये सूरज, इसको कोई उखाड़ के ला सकता है? लेकिन अल्लाह के नबी ने कहा, अगर ये सूरज उखाड़ के भी ले आए और दाहिने हाथ पे रख दें और चांद उखाड़ के लाएं और बाएं हाथ पे रख दें, यानी जो काम नामुमकिन है लेकिन इन काफिरों के लिए काम आसान हो सकता है, कर रहे हैं, लेकिन यह आसान नहीं कि मैं दीन की दावत छोड़ दूं और मैं ला इलाहा इल्लल्लाह की तबलीग छोड़ दूं, मुझसे यह नहीं हो सकता। आप हाथ हटाना चाहते हैं तो हटा लो। यह कहकर आप चल दिए। अबू तालिब ने आवाज दी, यब्ना अखी, आए मेरे भाई के बेटे, यानी आए भतीजे, इधर आओ। जी बोलो, कहिए। तेरी आंख में मैं आंसू नहीं देख सकता, तुझे तेरे रब ने, तुझे तेरे अल्लाह ने, तुझे तेरे परवरदिगार ने जो दावत दीन देकर भेजा, तू उसको पूरा कर, तू लोगों को तौहीद की दावत दे। रही मेरी बात तो सुन, जब तक मैं जिंदा हूं और मेरी एक एक सांस जब तक चलती रहेगी, तेरी हिफाजत में लगी रहेगी, देखता हूं मेरी जिंदगी में कौन तेरा कुछ करेगा, देखता हूं मेरी जिंदगी में कोई खरोच भी तुझे आ जाए, जाओ सबसे मैं निबड़ लूंगा, तू अपनी दावत दे लोगों को, देखता हूं कि मेरी जिंदगी में कौन मेरे भतीजे पर आंख भी उठा ले और उसको कोई खरोच भी आ जाए, जा। कितनी मदद करते थे चचा अबू तालिब।